बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी तो नाजरीन, मैं हूं आपका अपना होस्ट उमर तैयब, और आज की इस वीडियो में हम जानेंगे मदीना मुनव्वरा के बारे में, उसकी तारीख़ के बारे में। तो आए सबसे पहले हम शुरू करते हैं। मदीना मुनव्वरा मौजूदा सऊदी अरब के खित्ता हिजाज़ का एक शहर है, और जो कि मौजूद है सऊदी अरब की मगरब वाली साइड पर। जो मौजूदा सऊदी अरब है उसकी मगरबी हिस्से में ये मौजूद है। ये मौजूदा जो मदीना सूबा है उसका दारुल खलाफा भी है ये वाला जो शहर, जो हिजाज़ के रीजन के अंदर मौजूद है। जो हिजाज़ का इलाका आता है सऊदी अरब के अंदर, मौजूदा सऊदी अरब के अंदर, उसमें एक मदीना सूबा है, एक नाम, उसके अंदर ये शहर मौजूद है मदीना मुनव्वरा के नाम से। तो ये हमारे मुसलमानों के जो नज़दीक दूसरा मुक़द्दस तरीन शहर है। ये हमारा दूसरा मुक़द्दस तरीन शहर है। पहला मक्का मुकरमा, दूसरा मदीना मुनव्वरा, तीसरा फ़लस्तीन। इसकी जो बुनियाद है इस्लाम पर कायम की गई थी। ये इस्लाम की पहली रियासत भी है। इसको हम इस्लाम की पहली रियासत भी कहते हैं। इसकी मौजूदा कुल आबादी 2020 के सर्वे के मुताबिक 14,88,782 है। इसका जो पुराना नाम है वो यसरब था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद से पहले इसका नाम यसरब था। ये एक अहम तिजारती मरकज़ हुआ करता था उस टाइम। बाद अज़ां नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद के बाद इसका नाम मदीनतुन नबी रख दिया गया। उसके बाद इसको मदीना मुनव्वरा कहा जाने लगा, और उसके बाद अब हम इसको मदीना के नाम से जानते हैं। तो बेसिकली जो ये यसरब शहर था, ये हिजरत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हिजरत से 1500 साल पहले कायम कर दिया गया था। उस टाइम का ये मौजूद है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिजरत करने से 1500 साल पहले का ये शहर मौजूद है। इसमें बहुत से मकामात हैं जो तारीख़ी हैं, जिनका मैं आपको आगे चल के बताऊँगा। तो मदीना मुनव्वरा को चारों तरफ से फ़रिश्तों ने घेरा हुआ है। ये चारों तरफ से फ़रिश्ते इसके मौजूद हैं, और ये भी कहा जाता है कि जो दज्जाल है वो इस शहर के अंदर एंटर नहीं हो सकेगा। तो मदीना मुनव्वरा की हमारे मुसलमानों के यहाँ ख़ास अहमियत है, जो इसलिए कि यहाँ पर मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौजूद है। मस्जिद नबवी यहाँ पर मौजूद है, जिसके अंदर ये आप रोज़ा रसूल है, जहाँ पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आराम फरमा रहे हैं। यहाँ पर रियाजुल जन्ना मौजूद है। रोज़ा रसूल का आप सबको पता है, आप वसल्लम यहाँ पर आराम फरमा रहे हैं। ये मस्जिद नबवी के अंदर मौजूद है। यहाँ पर रियाजुल जन्ना मौजूद है। रियाजुल जन्ना का भी आप सबको पता है कि वो जन्नत का एक टुकड़ा है, जिसको आप वसल्लम ने फरमाया कि ये जन्नत का टुकड़ा है। ये जो आप ग्रीन कलर का एरिया देख रहे हैं ये रियाजुल जन्ना है। मतलब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर से और मस्जिद के मेंबर तक का जो रास्ता था उसको रियाजुल जन्ना कहा जाता है। और मस्जिद नबवी के साइड पर ही जन्नतुल बकी कब्रस्तान है एक, जहाँ पर बहुत सारे सहाबा कराम रज़ी अल्लाह अन्हुम अजमाइन और आप वसल्लम के अहले ख़ानदान के जो बहुत से अफराद हैं वो यहाँ पर दफन हैं। इसको जन्नतुल बकी कहा जाता है। ये भी मदीना मुनव्वरा में मस्जिद नबवी के साथ ही मौजूद है। इसी तरह मदीना मुनव्वरा में और भी बहुत से मकामात हैं जो तारीख़ी हैं, जिनमें मसाजिद का ज़िक्र किया जाए तो मस्जिद नबवी का आपको बता दिया। इसी तरह यहाँ पर मस्जिद कुबा मौजूद है मदीना मुनव्वरा के अंदर। मस्जिद कुबा आप सबको पता है ये इस्लाम की पहली मस्जिद है। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहाँ पर आए तो उन्होंने जो पहली मस्जिद तामीर फरमाई जो वो मस्जिद कुबा थी। तो ये भी एक तारीख़ी अहमियत की हामिल है मस्जिद कुबा। इसके अलावा यहाँ पर मस्जिद क़िबलतैन मौजूद है। मस्जिद क़िबलतैन वो मस्जिद है जहाँ पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ रहे थे, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह की तरफ से हुक्म हुआ कि आप अपना किबला तब्दील फरमा लें। जैसा कि आप सब जानते हैं कि पहले मुसलमान फ़लस्तीन वाली साइड पे उस तरफ मस्जिद अक्सा की तरफ मुँह करके नमाज़ पढ़ते थे। तो ये मस्जिद क़िबलतैन में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज़ पढ़ रहे थे, तो यहाँ पर हुक्म हुआ कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपना किबला मक्का की तरफ कर लें, मस्जिद हराम की तरफ कर लें, खाना काबा की तरफ कर लें। तो ये मस्जिद इसलिए तारीख़ी अहमियत की हामिल है। अभी तक मैं आपको मसाजिद के बारे में बता चुका। इसके अलावा मदीना मुनव्वरा के अंदर उहद पहाड़ मौजूद है। ये उहद पहाड़ आप देख सकते हैं। यहाँ पर आप सबको पता है जो जंग वगैरह हुई थी, ग़ज़वा उहद जो हुआ था,
اور احد پہاڑ بھی ایک بہت زیارت کی جگہ ہے، یہاں پر بھی جو لوگ جاتے ہیں وہ زیارت کے لیے احد پہاڑ کو بھی دیکھتے ہیں جا کر۔ اور یہ کہا جاتا ہے کہ مدینہ کے اوپر، مدینہ کے اندر جو سب سے اونچی جگہ ہے وہ احد پہاڑ کی ہے، اس کی جو بلندی ہے وہ سب سے زیادہ ہے۔ اس کے علاوہ احد پہاڑ کے علاوہ یہاں پر بدر کا مقام ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، جہاں پر غزوہ بدر ہوئی تھی، جو بدر کا معرکہ ہوا تھا۔ اس کے علاوہ یہاں پر خندق کا مقام ہے، جو غزوہ خندق ہوئی تھی، جہاں پر خندق کھودی گئی تھی۔ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ عنہ کے مشورے پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں پر جو خندق کھدوائی تھی، یہ وہ مقام آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اسی لیے مدینہ منورہ کو ہمیشہ سے ہی خاص اہمیت دی جاتی ہے مسلمانوں کے نزدیک، کیونکہ ہماری بہت ساری مقدس یہاں پر زیارتیں ہماری موجود ہیں، جن میں آپ کو کافی ساری بتا چکا ہوں۔ تو اس کے علاوہ اگر بات کی جائے تو مدینہ منورہ کے اوپر شروع سے ہی حکومتوں کا ایک بڑا یہ دارالخلافہ رہا ہے، مطلب حکومتیں بھی یہاں پر بہت سی کی گئی ہیں، جن میں سب سے پہلے اگر شروع کیا جائے تو 5ویں صدی عیسوی تک یہاں پر یہودی عرب قبائلوں کی حکومت ہوتی تھی۔ جس طرح حجاز کا باقی حصہ یہودی عرب جو قبائل ہیں جو عرب کے رہنے والے یہودی قبائل ہیں، ان کی حکومت تھی 5ویں صدی عیسوی تک۔ اس کے بعد 2 قبائل ہیں، اوس اور خزرج، بنو اوس اور بنو خزرج۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد تک ان 2 قبیلوں نے حکومت کی یہاں پر، جو یثرب نام تھا۔ تو اس کے بعد جب اس کا نام مدینہ النبی رکھا گیا تو 622 عیسوی سے لے کے 660 عیسوی تک یہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور ہمارے 4 خلفائے راشدین نے حکومت کی۔ تو یہاں پر مدینہ جو تھا وہ اسلامی ریاست جو قائم کی گئی، اس کا یہ دارالخلافہ تھا۔ اس کے بعد جب یہ حکومت 660 والی ختم ہوئی خلفائے راشدین کی جو سلطنت، تو اس کے بعد یہ جو مدینہ کو دارالخلافہ کی اہمیت نہیں دی گئی۔ مدینہ جو تھا، جو مسلمانوں کی حکومت کا جو دارالخلافہ تھا، وہ مدینہ سے کسی اور شہر میں منتقل کر دیا گیا تھا، مگر مدینہ کی مسلمانوں کے نزدیک اہمیت اپنی جگہ پر قائم تھی، کیونکہ یہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم آرام فرما رہے ہیں اور دیگر مقامات ہیں، یہاں پر یہ اسلام کی پہلی ریاست ہے، صرف اس کا دارالخلافہ وہاں پر نہیں رہا۔ اس کے بعد 660 عیسوی سے لے کے 749 عیسوی تک یہاں پر بنو عباس کے جو خاندان تھے انہوں نے حکومت کی مدینہ کے اوپر، بنو امیہ کے 660 عیسوی سے لے کے 749 عیسوی تک یہاں پر بنو امیہ کے خاندان نے حکومت کی۔ 749 عیسوی سے لے کے 1254 عیسوی تک یہاں پر بنو عباس کے خاندان نے حکومت کی۔ اس کے بعد 1254 سے لے کے 1517 عیسوی تک یہاں پر مصر کے کچھ تھے رہنے والے، مصر کے مملوکس آف ایجپٹ ان کو کہا جاتا ہے، انہوں نے حکومت کی۔ اس کے بعد 1517 عیسوی سے لے کے 1805 عیسوی تک یہاں پر اوٹومن امپائر، جو آپ یقیناً آپ عثمان ڈرامہ بھی دیکھتے ہوں گے، تو جو عثمانی سلطنت تھی پھر اس نے مدینہ پر حکومت کی۔ اس کے بعد یہاں پر چند سال 1805 سے لے کے 1811 تک فرسٹ سعودی اسٹیٹ، اس کو فرسٹ سعودی اسٹیٹ کا نام دیا گیا۔ اس کے بعد 1811 سے لے کے 1840 تک محمد علی آف ایجپٹ انہوں نے حکومت کی۔ اس کے بعد دوبارہ سے حکومت عثمانیوں کو ملی، جو عثمانی سلطنت تھی، اوٹومن امپائر۔ 1840 سے لے کے 1918 تک مدینہ منورہ کے اوپر اوٹومن امپائر نے دوبارہ حکومت کی۔ اس کے بعد یہ اندر کچھ مکہ کے رہنے والے تھے، ان کے انڈر یہ مطلب مدینہ کی جو ریاست تھی وہ چلی گئی کچھ سال کے لیے۔ اس کے بعد 1925 کا جب دور آیا، 1925 سے لے کے اب تک موجودہ 2024 تک جو ابھی حکومت چلتی آ رہی ہے، جو ابھی کنگڈم آف سعودی عربیہ میں جو حکومت ہے، وہ جو خاندان چلتا آ رہا ہے انہوں نے حکومت کی، جو کہ اب تک کر رہے ہیں۔ یہ حکومت 1925 سے شروع ہوئی ہے۔ اس دور کے اندر مدینہ منورہ میں بہت زیادہ ترقی ہوئی، جیسا کہ آپ سب دیکھتے ہیں، بہترین سڑکیں قائم کی گئیں، بہترین ٹرانسپورٹ کا نظام بنایا گیا، ٹرین کا، بسیز کا، دیگر ہوائی سفر بہترین ہوا،
مدینہ میں بہت ساری بلڈنگز، ایک بہترین ایٹماسفیئر یہاں پر قائم کیا گیا، چونکہ پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں تو مدینہ جو شہر تھا وہ تو ایک چھوٹا سا ہوتا تھا، ایک تھوڑی سی محدود جگہ تھی، مگر جو آج کا مدینہ شہر ہے یہ انہوں نے بہت زیادہ اس کو بڑھا دیا ہے، اس کی آبادی کافی ہو گئی ہے، جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے آبادی کا بتایا۔ تو اب تو میں نے ماشاءاللہ سے مسجد نبوی کے احاطے کو بھی بہت بڑھا دیا ہے، چونکہ دن بہ دن مسلمانوں کی تعداد میں اضافہ ہو رہا ہے جو زیارتوں کے لیے وہاں جاتے ہیں، تو اس لیے مسجد نبوی کے احاطے کو بھی مزید بڑھایا گیا ہے تاکہ مسلمان وہاں پر آئیں، نماز وغیرہ آسانی سے پڑھ سکیں۔ جو موجودہ مدینہ شہر ہے اس کے 12 ڈسٹرکٹس ہیں، 12 ضلع ہیں۔ تو بیسیکلی جو احد پہاڑ میں نے آپ کو بتایا تھا وہ مدینہ کی ہائیسٹ پیک ان مدینہ کے اندر سب سے جو بلند جگہ ہے نا، وہ مطلب بلند، وہ جس کی بلندی بنتی ہے 3533 فٹ، یہ احد پہاڑ کی بنتی ہے۔ تو اسی طرح مدینہ منورہ شروع سے لے کے اب تک مسلمانوں کے نزدیک بہت اہمیت کا حامل رہا ہے، اور اللہ پاک ہم سب کو مکہ مدینہ کی زیارت کرنا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ پر، مسجد نبی پر جا کے نماز پڑھنا، وہاں پر حاضری دینا نصیب فرمائے، اور جو لوگ جا چکے ہیں اللہ پاک ان کو مزید تو بار بار اپنے پاس بلائے اور قبول فرمائے۔ تو یہ آج کی ویڈیو تھی اس مدینہ منورہ کے بارے میں، جس میں نے آپ کو مدینہ کے بارے میں بتایا، اس میں جو مشہور مقامات ہیں ان کے بارے میں بتایا، اور جو اس پر کن کن نے حکومتیں کی تھی ان کے بارے میں بتایا۔ تو انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں نیکسٹ ٹاپک پہ ملاقات ہوگی۔ میں امید کرتا ہوں آپ سب بخیر و عافیت ہوں گے، آپ سب اپنا خیال رکھیے گا، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔